جاوریہ میں رمضان المبارک میں عوام کو رعایتی نرخوں پر اشیاء خرد و نوش کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے رمضان سہولت بازار لگایا گیا ہے۔ اے ڈی سی آر شاہ رخ نیازی، اسسٹنٹ کمشنر شاہپور انم علی خان، سی او ٹاؤن کمیٹی جاوریہ چودھری طارق محمود اور فخر زمان نے جاوریہ رمضان سہولت بازار کا دورہ کیا اور تمام انتظامات کا معائنہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر شاہپور انم علی خان نے کہا کہ رمضان المبارک کے ایام میں اشیاء ضروریہ کی وافر مقدار فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا اور عوام کی ڈیمانڈ کے تحت اشیاء ضروریہ رمضان بازار میں ہما وقت دستیاب ہونی چاہیے۔ رپورٹ حاجی ظفر عباس، بیورو چیف جاوریہ، سرگودا۔